جو میں پڑھا وہی پڑھو، کچھ نہ کچھ تو ہے جس کو بدلا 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 کاتھو سے کہوں اے رب کے قمر۔ کمر کہتے ہیں شہزادے، شہزادہ ہوتا ہے شاہ کا بیٹا، اس لیے ہم نہیں کہہ سکتے کا تم سے کہوں اے رب کے قمر، تم جانا ہو من کی بتیاں، لبوں کو بخیا کیا اور دل کو سمجھایا، ذرا سمجھ کے دھڑکنا حضور جانتے ہیں۔ میں چپ کھڑا مواجہ پہ سر جھکائے ہوئے، سناؤں کیسے پسانا حضور جان کا تم سے کہوں اے رب کے قمر، تم جانا وہ من کی بتیاں، در پر کتے تو اے امیلا کب کاٹے نہ کٹک گئے برتیاں، توری پریت میں سد بد سب بسری، توری پریت میں سد بد سب بسری، کب تک یہ رہے گی بے خبری، کاہے ہے پپیتن تزدید نظر، کبھی سن بھی تو لو ہماری بتیاں، شاندار حرم تاجدار حرم، او نگار کرم او کرم تاجدار حرم، میں کشوا مدینے چلے چھڑپیں گے، دکھ درد و الم سب چھڑپیں
جاتے ہیں حسنین کے صدقے بڑھتے ہیں مدینے چلے زندگی چاہیے تو مدینے چلو، اگر خوشی چاہیے تو، اگر خوشی چاہیے تو مدینے چلو، زندگی چاہیے تو مدینے چلو، ساری مستی مدینے کی گلیوں میں ہے، ساری مستی مدینے کی گلیوں نور حق آشکارا مدینے میں گئے، سارا عالم تجلی بنام سہی، لیکن یہ کال ہمارا مدینے میں ہے، دل بھی سب کے کیا وردی اپنی جارو کا تسکین اس پائے تو پائے کہاں، دل بھی سب کے کیا وردی اپنی جارو کا تسکین اس پائے تو پائے کہاں، کس طرح دور دے کر جیے غم آگا، کس طرح دور دے کر جیے غم آگا، جبکہ سب کچھ ہمارا چشم ساقی کو سر سے پینے چلے، یاد رکھو اگر یاد رکھو اگر اگر دو چیز کے لیے ہے، یاد رکھو اگر پڑ گئی ایک نظر، ایک اگر تو اس کے لیے، دوسرا اگر کس کے لیے، سنو سنو، یاد رکھو اگر پڑ گئی ایک نظر، جتنے خالی ہیں سب جام بھر جائیں گے، جتنے جام خالی ہیں وہ بھریں گے، جو پہلے سے بھرا وہ اس کو کون بھرے گا، اگر وہاں سے چاہیے تو خالی کر، خالی ہو کر، ایسا خالی ہو کے امام کی طرح خالی ہو کے جاؤ کہ میں گدا تو بادشاہ، بھر دے پیالا نور کا، نور دن دونا تیرا دے ڈال سکتا نور کا، سبحان اللہ، ملے گا اس کا جو خالی ہے، تو پھر سے پھو پھا کرے، سنو حضور خطبہ مدینہ رحمتہ اللہ تعالی علیہ فرمایا کرتے تھے کہ مدینہ منورہ کی سرحدوں پر فرشتوں کی ڈیوٹیاں ہوتی ہیں، اور وہ ڈیوٹیاں کیا ہوتی ہیں کہ اس سرحد سے جو بھی اللہ کا ولی داخل ہو، جیسے ہی مدینہ منورہ میں کوئی اللہ کا ولی داخل ہوتا ہے تو فرشتوں کی ڈیوٹی یہ ہوتی ہے کہ وہ ولایت کی چادر ان سے لے لیتے ہیں، اے لے لیتے ہیں، اب جا، کیوں، کہاں جا رہا،
آپ نے دیکھا بڑے بڑے بھی وہاں جا کے کرامت نہیں دکھاتے. بڑی بارگاہ ہے اور کچھ ایسے بھی ہوتے نا جو بڑے بڑے پہن کے مریدوں کے ساتھ. وہ کدھر آیا بھائی؟ کس کو دکھانے آیا؟ ادھر جا تو خود کو گرا کے جا، جھکا کے جا، اپنے آپ کو ختم کر کے جا، تب ملے گا، تب ملے گا. اور ایسا ملے گا کہ جب وہ جاتے ہیں نا دوبارہ وہی فرشتے ملتے ہیں دوبارہ. تھری اسٹار آیا تھا فور اسٹار ہو گیا، فور اسٹار آیا تھا فائیو اسٹار ہو گیا، خالی گیا تو. تو یاد رکھو اگر پڑ گئی ایک نظر، جتنے خالی ہیں سب جام بھر جائیں گے. کب تک تیری محفل میں میں خانہ ہی ڈال دے ساقی، آج میرے مہمان حضور. مفتی آدم ہی کہتے ہیں کہ سرشار مجھے کر دے ایک جام لبالب سے، وہ تاحشر رہے ساقی آباد یہ میں خانہ. اپنی اپنا ذوق ہے، اپنا اپنا ظرف ہے، کہنے والے عشق میں ہیں، کس مستی میں ہیں، کیا کہہ دیا میرے امام سے پوچھو تو امام کہتے ہیں تیرے صدقے مجھے ایک بوند بہت ہے تیری. جام مانگنے والو چھلکتا جام مانگنے والو، یہ بھی کیفیت میں ہے. پر ایک کیفیت میں کہتے ہیں کہ تیرے صدقے مجھے ایک بوند بہت ہے تیری، جس دن اچھوں کو ملے جام چھلکتا تیرا. یہ بارگاہ ایسی ہے قطرہ مانگو کے سمندر ملے گا. حضرت نے سمجھا قطرہ مانگا، اور قطرہ مانگا تو ملا ایسا کہ میں کدا چھپتا ہے للہ ساقیا، اب کے ساغر سے نہ ہو ہوشیار. پینے والے پی لیتے ہیں، حجت الاسلام کہتے ہیں پی کے پلا کے میں کشو کچھ تو بچی بچی ہی دو، پی کے پلا کے میں کشو کچھ تو بچی کچی ہی دو، قطرہ دو قطرہ ہی صحیح کچھ تو برائے نام دو. شراب عشق احمد کی عجب پر کیف مستی گئے کہ جا دے کر اگر ایک بوند مل جائے تو سستی ہے. کوثر سے پینے چلے وہ اپنی نگاہوں سے مستانہ بناتے ہیں، ارے زحمت ہی نہیں دیتے میں خار کو پینے کی. نمی دانم کے آخر چونت میں دیدار میرا، سمت میں دیدار میرا، سمت میں دیدار میرا، سام مگر آزم بھائی ذوق سے کے پیشے یار میرا. بیا جانا تماشا کن کے در امبو گے جا بازاں، بسد سامان رسوائی سرے بازار میر اقسام. تو آقا تل کے از بہرے تماشا خون من ریزی، منا بسمل کے زیر خنجر خون خار میر اقسام. خوشا خوشارندی کی پامالش کنم صد بار
ہے تقوا کہ من بابا چھپاؤ دستار بھی رقصم منم عثمان ہارونی کے یار شیخ منصور بردار میرت سان یاد رکھو اگر پڑ گئی ایک نظر او جتنے خالی ہے سب جام بھر جائیں گے تاجدار حرم او نگاہ کرم ہو کرم تاجدار حرم او بھائی دنیا کا وہ کوئی کونا ہی نہیں جہاں پنجابی نہ ہو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت وہ وجود زن سے ہے رنگ کائنات وجود وجود زن سے ہے شعر ہے وجود زن ہے ایسا کچھ ہے شعر کے وہ عورتوں کے وجود سے ہی جو ہے وہ کائنات میں رنگ ہے وہ کہنے والا کہہ گیا اپنے طرف سے کہہ گیا جو بھی ہے جو کہہ دیا وہ غلط کہہ گیا اصل تو وہ ہے جو اعلیٰ حضرت نے کہا امام کہتے ہیں رونق بزم جہاں ہیں عاشقان سوختہ سبحان اللہ رونق بزم جہاں ہیں عاشقان سوختہ کہہ رہی ہے شمع کی گویا زبان سوختہ گویا دو معنی میں گویا بولنے کو بھی آتا ہے کہہ رہی ہے شمع کی گویا زبان جس طرح شمع جلتی ہے محفل میں محفل کو اجالا کر دیتی ہے اور بزم کی لیے شمع جو ہے وہ حیثیت ہوتی ہے مرکز کی یہ جلتی ہے روشن کرتی ہے اس طرح حضور کے اس شاخ سے یہ کائنات چل رہی ہے واہ واہ بے شک رونق بزم جہاں ہے عاشقان سوختہ حضور کا عاشق کوئی بھی ہو سندھی ہو پنجابی ہو پٹھان ہو پشتو کہیں بھی ہو وہ کہیں بھی ہو کوئی بھی ہو